बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम क्लास 5। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी पनाह में रखे, आमीन। तो आज स्टूडेंट्स हम उर्दू बे का मज़मून लिखेंगे, वालिदैन के हकूक़। कौन सा मज़मून पढ़ेंगे? वालिदैन के हकूक़। उससे पहले मैं कुछ पॉइंट्स बताती हूँ कि वालिदैन की अहमियत क्या है। तो अल्लाह ताला और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो हमारे लिए बुलंद मर्तबा रखते हैं वो माँ बाप हैं, जो हमें चलना सिखाते हैं, हमारी तरबियत करते हैं। तो माँ का चेहरा इतना बाबरकत होता है कि तस्बीह के दानों की तरह मैं प्यार से देखता गया और इबादत होती गई। आपके घरों में माँ बाप की नेमत मौजूद है तो उनके साथ वक्त गुजारें, उनकी खिदमत करें। माँ बाप दुनिया में सबसे बड़ी नेमत है। माँ ना हो तो दिल को दिलासा देने वाला कोई नहीं होता। माँ की मोहब्बत मुखलिस मोहब्बत होती है। माँ बाप के साथ तुम्हारा सलूक ऐसी कहानी है जो लिखते तुम हो लेकिन तुम्हारी औलाद तुम्हें पढ़कर सुनाती है। माँ बाप की जितनी ज़रूरत हमें बचपन में होती है कि हम खुद से खा नहीं सकते, पी नहीं सकते, चल नहीं सकते, तो उतनी ही उन्हें बुढ़ापे में हमारी ज़रूरत होती है। जब इंसान अपने माँ बाप के लिए दुआ करना छोड़ देता है तो उसका रिज़्क रोक दिया जाता है। क़यामत से कम नहीं होता वो दिन जिस दिन माँ बाप में से कोई एक नहीं होता। अल्लाह पाक सबके सरों पर वालिदैन का साया सलामत रखे, आमीन। बच्चों आइए आज का काम शुरू करते हैं। आपने अपनी स्टूडेंट बुक खोलनी है, स्टूडेंट बुक क्लास 5। इसमें हमारा सफ़ा नंबर 1 है, उस पर मज़मून लिखे हुए हैं। तो मज़ामीन, इन मज़ामीन पे आपने आज की तारीख़ लगानी है 24 मई 2021 और आज का दिन सोमवार। इस पे आपने तारीख़ और दिन लिखना है। तो आज हम मज़मून करेंगे वालिदैन के हकूक़। ध्यान से आपने तवज्जो के साथ, बहुत ही आसान सा मज़मून है। जैसा कि मैंने आपको बताया, मज़मून हमें अब उन्वान दिया गया है वालिदैन के हकूक़। तो आप इसके बारे में सबसे पहले आपने अपने मौजू का तारुफ़ करवाना है, उसकी अहमियत बतानी है। तो आप सबसे पहले हम ये बताएंगे, वालिदैन अल्लाह ताला की अता करदा अज़ीम नेमतों में से सबसे बड़ी नेमत है जिसका कोई नेमुल बदल नहीं हो सकता। यानी सबसे पहले हम वालिदैन की अहमियत बता रहे हैं कि वालिदैन अल्लाह ताला की अता करदा अज़ीम नेमतों में से सबसे बड़ी नेमत है। अल्लाह ताला ने जहाँ पे हमें पैदा किया तो हमें सीधा रास्ता, जहाँ पे हमारे लिए इतनी सारी नेमतों से हमें नवाजा, उनमें से सबसे अज़ीम नेमत कौन सी है प्यारे बच्चों? वालिदैन, जिसका कोई नेमुल बदल का मतलब होता है कि एक जिसको हम किसी भी चीज़ के साथ बदल नहीं सकते। यानी कोई होता है ना कि अगर कोई एक चीज़ नहीं है तो हम दूसरी चीज़ उसके मुतबादिल इस्तेमाल करने लग जाते हैं। तो लेकिन वालिदैन का जो साया है, वालिदैन की जगह कोई भी नहीं ले सकता। नेमुल बदल का मतलब है यानी इसके अगर वालिदैन के अलावा हम कोई भी चीज़, कोई भी इंसान वालिदैन की जगह नहीं ले सकता। वालिदैन औलाद की परवरिश करते हैं। क्या करते हैं स्टूडेंट्स? परवरिश करते हैं, यानी पालते हैं, इनकी तरबियत करते हैं, खाते हैं। देखिए, जब छोटा सा बच्चा पैदा होता है ना वो खुद से बोल सकता है, ना वो खुद से अपनी जो है वो प्यास बुझा सकता है, ना वो खुद से खा सकता है। तो माँ बाप हमारे लिए जैसे ही हम पैदा होते हैं तो उस वक्त से माँ बाप की हमारे लिए कुर्बानियाँ देना शुरू कर देते हैं। यानी ये उनकी मोहब्बत होती है कि वो हमें खाना खिलाते हैं, हमारी खुराक को पूरा करते हैं, हमारे लिबास को पूरा करते हैं, हमारी हर ज़रूरत को पूरा करते हैं, कि परवरिश करते हैं, इन्हें इल्मो अदब से आरास्ता करते हैं। यानी हमारे वालिदैन हमें इल्म देते हैं, हमें अदब सिखाते हैं
تاکہ وہ دنیا میں کوئی خاص مقام حاصل کر سکے۔ تمام والدین یہی چاہتے ہیں کہ ان کی اولاد اس دنیا میں خاص مقام حاصل کر سکے، یعنی وہ بڑے ہو کر کوئی بڑا آدمی بن سکے۔ والدین اولاد کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں۔ میں بھی اکثر دیکھتی ہوں کہ اکثر ماں باپ کو دیکھا ہے کہ جیسے ہی ابھی بچہ پیدا ہوتا ہے، تھوڑے دن گزرتے ہیں تو ماں باپ کی اتنی امیدیں جڑی ہوتی ہیں اپنے اولاد کے ساتھ کہ وہ سوچنا شروع کر دیتے ہیں کہ میں اپنے بیٹے کو یہ ایسے بناؤں گا، میری بیٹی یہ کام کرے گی۔ تو ایسا کر کے یعنی وہ تب سے ہی ماں باپ سوچنا شروع کر دیتے ہیں اس کی مستقبل زندگی کے بارے میں۔ تو یہ ماں باپ کی محبت ہوتی ہے، ماں باپ کی امیدیں جڑی ہوتی ہیں اپنی اولاد سے۔ تو اس لیے والدین اولاد کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں، تو اپنی امیدوں کو پورا کرنے کے لیے، اپنے اولاد سے محبت کے اس کے جذبے کے لیے کہ وہ انہیں زندگی کی تمام سہولتیں فراہم کر سکے، جس کے لیے وہ دن رات محنت کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا، خود ذرا اپنی زندگی پر غور کریں کہ آپ کے بابا آپ کے لیے کیا کرتے ہیں۔ صبح سے لے کے رات تک وہ اپنے کام پر ہوتے ہیں، رات کو واپس آتے ہیں، آخر وہ کماتے ہیں تو کس کے لیے؟ اپنی اولاد کے لیے، تاکہ وہ اتنی محنت کرتے ہیں، گرمی ہو سردی ہو، صبح کو وہ جاتے ہیں، رات کو واپس آتے ہیں، تو کتنا وہ وقت لگاتے ہیں، سارا دن گھر سے باہر رہتے ہیں۔ تو آپ کے جو باپ وہ اتنی محنت کیوں کرتے ہیں ہم اولاد کے لیے؟ اسی طرح آپ کی ماں آپ کے لیے کھانا بناتی ہے، آپ کے کپڑے دھو کر دیتی ہے، آپ کی ہر چیز آپ کو جو مل رہی ہے، تو یہ اس میں کس کی محنت ہوتی ہے؟ آپ کے ماں باپ کی محنت ہوتی ہے، جو آسانی سے آپ کو ہر چیز دستیاب کرتے ہیں۔ ہر والدین اپنی اولاد کے لیے بہتر سے بہترین کی کوشش کرتے رہتے ہیں، یعنی ہر والدین ان کی اولاد کوئی بھی ان کی فرمائش کرتی ہے تو آپ کے والدین بھی آپ کی فرمائش کو پورا کرتے ہوں گے جتنا ان سے ہو سکے، ٹھیک ہے؟ جتنے وہ اپنے حالات کے مطابق زیادہ سے زیادہ ایسی آپ نے خود کبھی غور کیا ہوگا کہ بہت سی ایسی چیزیں ہوں گی جو ماں باپ اپنے لیے نہیں خریدتے لیکن اپنے بچوں کو وہ خرید کر دیتے ہیں۔ تو یہ وہ اسی کوشش میں ہوتے ہیں کہ جو سہولت مجھے نہیں ملی، جو چیزیں مجھے نہیں ملی، میں اپنی اولاد کو وہ دوں، انہیں مہیا کروں اور ان سے بہتر سے بہترین کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ والدین کی محبت میں خلوص ہوتا ہے، یعنی باقی آپ دنیا میں کسی کو بھی دیکھ لیں، کسی کی محبت پہ کوئی یقین نہیں ہوتا، لیکن والدین کی محبت واحد وہ محبت ہے جس میں بہت خلوص پن ہوتا ہے، یعنی جس میں کوئی دکھاوا نہیں ہوتا، کوئی جھوٹ نہیں ہوتا۔ والدین کی محبت ہمیشہ سچی ہوتی ہے اپنی اولاد کے لیے۔ تو یہ کہ ان کی محبت میں کوئی بھی آپ کو کھوٹ نہیں نظر آئے گی، کوئی بھی آپ کو ملاوٹ نہیں نظر آئے گی۔ وہ آپ کے ماں باپ دل سے محبت کرتے ہیں اور سب سے محبت کرتے ہیں۔ اکثر بہن بھائیوں میں ہو جاتا ہے کہ میرے ماں باپ اس سے زیادہ محبت کرتے ہیں، مجھ سے کم کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ ماں باپ سب بہن بھائیوں سے برابر اور سچے دل سے محبت کرتے ہیں، تو اس محبت سے کبھی بھی انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ہمیشہ یقین رکھیں اس بات پہ، کبھی بھی آپ کو دنیا میں لگے کہ آپ اکیلے ہیں، آپ کا کوئی نہیں ہے، ایسا بالکل نہیں سوچنا۔ آپ کے ماں باپ آپ کے اپنے ہیں اور ان کی محبت سچی محبت ہے، تو یہ بات ہمیشہ آپ نے اس بات پر یقین رکھنا ہے۔ تو میں امید کرتی ہوں اسٹوڈنٹس کہ آپ اس مضمون کو دھیان سے آپ نے نوٹ بک پہ رف نوٹ بک پہ لکھ لیں اور اس کی پریکٹس کریں بار بار، کیونکہ یہ میں نے ابھی آدھا کروایا ہے آج آپ کو، آدھا ہم یہ مضمون کل کریں گے۔ تو یہ جو 3-4 لائنیں ہیں ان کو بار بار لکھیں، ان کی پریکٹس کریں، رف کاپی پہ لکھیں، اس میں سے یہ دیکھیں ان کے پوائنٹس بنا لیں کہ کون سی باتیں ہوئی ہیں،
تو ان کے پوائنٹس بنا کے ان کو اچھے سے آپ نے یاد بھی کر لینا ہے۔ تو اس کے بعد ہم باقی کل آدھا مضمون جو ہے وہ کل کریں گے، کل ہمارا یہ مضمون مکمل ہو جائے گا۔ تو آج آپ نے اسٹوڈنٹس کیا کرنا ہے، جتنا مضمون ہو چکا ہے اس کو بار بار پڑھیں اور اپنی رف کاپی پہ اس کی پریکٹس کریں، مطلب بار بار اس کی مشق کریں۔ یہ ایک جملہ ہے، اس کو 2-3 بار لکھیں، سمجھ کر پڑھیں اور پھر بار بار لکھیں، تو اس سے آپ کو بھولے گا نہیں۔ میں امید کرتی ہوں اسٹوڈنٹس آپ اس کو اچھے سے یاد کریں گے۔ اس کے بعد ہم اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ اپنا اور اپنے والدین کا خیال رکھیے گا اور اپنے والدین کو ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔